سارے برا علی کے منع بیٹھے ہو بڑی عقیدت نال سنے تو ان شاء اللہ مزہ آئے سی. تو جس طرح انہیں چاہتا ہے انہوں نے حکم نے مطابق ایک قصیدہ مولا علی مشکل کشانی شانی تسوں فرانی خدمت پیش کرتے ہیں. سر بھائی آتف کیانی صاحب انہوں نے چاہتا ہے آصف آسو اور مختار مرنگی صاحب انہوں فرانی چاہتا راجہ کامران مرنگی صاحب راجہ ایڈنان مرنگی صاحب اور میرے بھائی راجہ قاسم ایوب صاحب اور میرے بھائی راجہ صفدر صاحب نارا مٹر اور چودھری جاوید صاحب انہوں سارا فرانی نظر چند ہو you